میں ہوں رمشا مصرا اور آپ دیکھ رہے ہیں بولڈ پاکستان نیوز. اور یہ چل رہے ہیں آج کی خبروں کی طرف. چک جھمرہ ٹریکٹر لون اسکیم کے تحت آسان اقساط اور شرائط پر مقامی ذمہ دار کو ٹریکٹر کی تقسیم. پنجاب پروونشل کوآپریٹو بینک چک جھمرہ برانچ کی طرف سے 5 ایکڑ زرعی رقبہ کے مالک کو 10واں ٹریکٹر دیا گیا. اس حوالے سے ہمارے بیورو چیف رفیق احمد لونا کی رپورٹ. پنجاب پروینشل کوآپریٹو بینک چک جھمرہ کی برانچ میں ٹریکٹر لون اسکیم کے تحت آسان اقساط اور شرائط پر 5 ایکڑ زرعی رقبہ کے مالک یاسر علی کو ٹریکٹر دیے جانے کی تقریب منعقد ہوئی، جس میں زونل ہیڈ پنجاب پروینشل کوآپریٹو بینک مہر نور محمد خان، ڈپٹی ہیڈ کریڈٹ مہر سلیم رضا، نعیم الرحمان بینک مینیجر، محمد الیاس کانجو ایگری کریڈٹ آفیسر، اشتیاق احمد ہندل اور مینیجر مارکیٹنگ اینڈ سیلز ملت سالار ٹریکٹر فیصل آباد میاں یاسین نے خصوصی شرکت کی. تقریب میں قرضہ اجرا کے ذریعہ کامیاب زمیندار یاسر علی کو ٹریکٹر کی چابی اور کاغذات دیے گئے. بینک کی طرف سے تحصیل چک جھمرہ میں 5 ایکڑ رقبہ کے مالک چھوٹے کسانوں میں 10واں ٹریکٹر تقسیم کیا گیا. ٹریکٹر حاصل کرنے والے ذمہ دار نے اسکیم کو چھوٹے ذمہ داروں کے لیے نہ صرف خوش آئند قرار دیا بلکہ کہا کہ بینک اور پنجاب حکومت کی طرف سے ایسی اسکیموں سے نہ صرف زراعت میں سبز انقلاب آئے گا بلکہ جدید زراعت کو بھی فروغ ملے گا.